پاک پتن میں پنجاب فوڈ اتھارٹی کی جعلی دودھ بنانے والی فیکٹری کے خلاف کارروائی کے دوران فائرنگ سے دو اہلکار زخمی ہو گئے. تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل کیا گیا. پولیس نے چار گھنٹے بعد فوڈ اتھارٹی کے اہلکاروں کو ملزمان کے چنگل سے بازیاب کروایا. پنجاب فوڈ اتھارٹی کی ٹیم کے پاک پتن کے گاؤں 71D میں جعلی دودھ تیار کرنے والی فیکٹری پر چھاپے کے دوران فیکٹری کے مالکان نے ٹیم پر حملہ کر کے فائرنگ شروع کر دی. فائرنگ سے ڈرائیور نصیر اور ساجد شدید زخمی ہو گئے. دونوں کو تشویشناک حالت میں پاک پتن اسپتال منتقل کر دیا گیا. ملزمان نے دیگر ٹیم کے اہلکاروں کو بھی یرغمال بنا لیا, جن کو پولیس نے چار گھنٹے بعد بازیاب کرایا اور دونوں ملزمان کو گرفتار کر لیا.